लूँगा। तो मैंने कल भी स्पॉट किया है। तो इनका जो है ना कल के कल आप काम दे रहे हो, इतवार को फिर दौड़ रहे, इसलिए मेरी टीम का आधा वोट जो है ना सीक्रेट लवर को चला गया था। मैं कहा इनको तो मैं उसकी तरफ लगाता हूँ ना ज़रा, मुझे पता है ब्लैक टाइगर की क्या। ये मैं क्रेडिट देता हूँ जी अतीक साहब को, जिनका मेरे पे बड़ा एतबार है, बड़ा ट्रस्ट है। उन्होंने मुझे कहा था कि देख लो सवार तुम अपनी मर्ज़ी का बिठाना, वो बिठाना जिस पे तुम्हें ट्रस्ट हो। मैं कहा सर मैं अपना सवार बिठाऊंगा अपनी मर्ज़ी। घोड़ा जीता ना देखें जी, बढ़ के नहीं मारनी तो क्या मारना है जी, सीधी सी जो बात है। मेरा तो जब भी घोड़ा जीता तो हम एंड करते हैं, इंतहा करते हैं, सीधी सी बात है। इसलिए घोड़े रखे हुए हैं कि घोड़ा जीते, यार दोस्त आए हों, फैमिलीज। आज हमारे बर्ड से भी मेहमान आए थे, खुशी का इजहार था, हमने आज खुशी का इजहार किया, ये खुशी होती है। और इसके अलावा क्या कर सकते हैं। यहाँ पे भी घोड़े को जीन लग रही है, फिर गेट पे जाके भी लग रही है। वो घोड़ा है कोई, अब वो रिमोट कंट्रोल तो है नहीं कि जिस तरह चला रही, वो भी एक जानदार चीज़ है। मखदूम सैयद मुर्तज़ा महमूद को, जिन्होंने मुझे अपना छोटा भाई बनाया हुआ है, मखदूम साहब ने बेटा बनाया हुआ, बड़ा प्यार करते हैं, जिनकी मेहरबानी है। मैंने मुर्तज़ा भाई को भी सबसे पहले यही बताया, मैं कहा सर मैं आज आपके स्टेबल का सवार बिठा रहा हूँ। कहते जी बेस्ट ऑफ लक। तो मैं बड़ा खुश हूँ, जब घोड़ा जीता मुझे सबसे पहला मैसेज ही मुर्तज़ा भाई का है। मेरा जब भी बैट पैच है ना तो मेरा ब्लैक टाइगर नहीं तोड़ा। कहते ना जी जिधर भी स्टेबल ही बनाई है, ब्लैक टाइगर नहीं तोड़ी है। आज मैंने तोड़ती है, आज फिर उसने तोड़ी है। 2.5 महीने बाद घोड़ा जीता जी, बड़ी खुश है कि जी वो घोड़ी जो है रेस क्लब की नज़रों में ना फेल थी, कि जी ये रेस के काबिल नहीं है, ये ऐसे है वैसे। लोग बड़ी बातें करते थे। और लास्ट टाइम भी सेकंड हुई और आज भी थर्ड हुई। बहुत ज़्यादा तैयारी है जी, तैयारी तो हर घोड़े की रखते हैं। प्रोस्पेक्टस के लिहाज से प्लानिंग के तहत मैं चलता हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ताहिर सलीम और आप देख रहे हैं एआई न्यूज़। नाज़रीन 5 जनवरी 2025 की लास्ट रेस ब्लैक टाइगर ने जीती। ब्लैक टाइगर चेयरमैन स्टेबल का घोड़ा है, जिसके ऑनर मलिक अतीक अहमद साहब हैं और ट्रेनर एहसान अली हैं। तो माशाल्लाह इस रेस में अतीक साहब के 2 घोड़े भाग रहे थे, ब्लैक टाइगर और सीक्रेट लवर। ब्लैक टाइगर विन हुआ है और सीक्रेट लवर ने तीसरी पोजीशन हासिल की है। और इनके ट्रेनर एहसान अली साहब मेरे साथ मौजूद हैं, आइन से बात करते हैं। वालेकुम जी वालेकुम सलाम। एहसान भाई माशाल्लाह मुबारक हो यार, माशाल्लाह थोड़ा टाइम बाद मुलाकात हो रही है। अतीक साहब भी नहीं है, मैं तो बड़ा मिस कर रहा हूँ उनको, यकीन करें। और माशाल्लाह एक तो विक्ट्री हो गई है और एक नंबर 3 हो गई है सीक्रेट लवर। जी मुझे इस चीज़ की बहुत खुशी है जी। मैं तो अल्लाह पाक और अल्लाह पाक की ज़ात का बड़ा करम है मुझ पर, मैं बहुत बहुत शुक्र अदा करता हूँ। और आज अतीक साहब को बड़ा मिस किया है जी। मैंने उनको कहा था, मैं कहा सर ये हमारे 2 घोड़े भाग रहे हैं और हमारे दोनों घोड़े ही आएंगे इंशाल्लाह ताला। मुझे कहते यार आप इतने कॉन्फिडेंस पे कैसे हो। मैं कहा सर मेरे 2 भाग रहे हैं और मेरे दोनों ही आएंगे इंशाल्लाह ताला। मुझे दोनों ही बहुत पसंद है। चला ना रेस कैसी हुई, एक टाइम पे ना घोड़े सार लगे हुए थे, आपका ब्लैक टाइगर और दूसरा वो शहबाज ऐसा ने कैसी राइड की है, कमाल कर दिया उस टाइम। मैं समझता हूँ जी, वो पहले बैठे हुए थे आफताब चौधरी भाई, वो भी भाई हैं, और शहबाज भाई भी भाई हैं। तो वो जब गिरे हैं वो बईद घोड़े से, तो मैं थोड़ा सा ना बड़ा परेशान हुआ और मैं फ़ौरन भागा नीचे आया। बॉक्स में बैठा हुआ था तो मैं नीचे आया, तो मैंने अपने दोस्त को भाई को कहा मार को, मैंने कहा यार नीचे जोकी जो है ना, जो अच्छा जोकी है, देखो मैंने कॉपी पढ़ी, मैंने कहा शहबाज की कोई राइड नहीं है, तो जल्दी से शहबाज भाई को देखो कोई घोड़ा तो नहीं बैठे हुए। तो उन्होंने मुझे कहा जी वो लखवीर बैठे हुए हैं, तो आपकी रेस में कोई नहीं बैठे हुए। मैं कहा वो जल्दी से मेरी शहबाज भाई से बात करवाओ, तो उनको कहो कि घोड़ा वही बैठेंगे। और मैं यकीन करें कि मैं आज शहबाज भाई का फ़ैन हो गया। मेरे बड़े घोड़े जीते हैं, लेकिन जितनी मुझे आज शहबाज भाई की राइड का मज़ा आया है ना, यकीन करें आज तक कभी किसी घोड़े का इतना मज़ा नहीं आया। इन्होंने दिल जीत लिया है। मैं तो उनका पहले ही फ़ैन हूँ माशाल्लाह, अच्छे राइडर हैं माशाल्लाह, अच्छी रेसें विन करते हैं। जी ऐसी है। मुझे खुशी इस चीज़ की है कि मेरे स्टेबल में आज उन्होंने पहली दफ़ा कलर पहना है। आपका अतीक साहब का कलर पहले दफ़ा पहना शहबाज साहब ने। जी मुझे खुशी इस चीज़ की, और ये मैं क्रेडिट देता हूँ जी अतीक साहब को, जिनका मेरे पे बड़ा एतबार है, बड़ा ट्रस्ट है। उन्होंने मुझे कहा था कि देख लो सवार तुम अपनी मर्ज़ी का बिठाना, वो बिठाना जिस पे तुम्हें ट्रस्ट हो। मैं कहा सर मैं अपना सवार बिठाऊंगा अपनी मर्ज़ी का। और अल्लाह पाक की ज़ात ने बड़ी इज़्ज़त रखी और ज़रिया जो है शहबाज भाई को बनाया, तो ये 50% क्रेडिट गोज़ टू शहबाज साहब। रेस एक सीक्रेट लवर तीसरी, उसको किस तरह देखते हैं, क्योंकि ये जो ब्लैक टाइगर है इसने तो हर टाइम आपको ना जब भी मुश्किल वक्त आया ना चेयरमैन स्टेबल को इसने बाहर निकाला है इसका रिकॉर्ड है। अब सीक्रेट लवर की बात करते हैं। मेरा देखें जी अल्लाह माफ़ करे, ये गुड बैड तो गेम का हिस्सा है। मेरा जब भी बैट बैच है ना तो मेरा ब्लैक टाइगर नहीं तोड़ा। कहते ना जी जिधर भी स्टेबल ही बनाई है, ब्लैक टाइगर नहीं तोड़ी है। आज मैंने तोड़ती है, आज फिर उसने तोड़ी है। 2.5 महीने बाद घोड़ा जीता जी, बड़ी खुशी है। और सीक्रेट लवर से हम इसलिए ज़्यादा खुश हैं कि जी वो घोड़ी जो है रेस क्लब की नज़रों में ना फेल थी, कि जी ये रेस के काबिल नहीं है, ये ऐसे है वैसे। लोग बड़ी बातें करते थे। और लास्ट टाइम भी सेकंड हुई है और आज भी थर्ड हुई है। सो हमें इस चीज़ की भी खुशी है अल्हम्दुलिल्लाह कि वो भी घोड़ी आ गई है और अल्लाह ने बड़ी इज़्ज़त रखी है। अच्छा मलिक साहब नहीं आए, मैं तो बड़ा मिस कर रहा था उनको स्पेशली, क्योंकि और आज माशाल्लाह हर दफ़ा की तरह आपके स्टेबल में रौनक लगी, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, मुबारकें दे रहे हैं, तो उनको मैं मिस कर रहा हूँ आज।
جی یہ دیکھیں جی، یہ جو گھوڑے ہیں نہ یہ عتیق صاحب کے ہیں، نہ یہ ہمارے ہیں، یہ ہیں عوام کے، پبلک کے۔ عتیق صاحب سمجھ لیں کہ صرف کاپی پہ نام صرف پبلک کا نہیں آتا، باقی یہ گھوڑے عوام کے ہی ہیں۔ میں نے بڑے بڑے یہاں پہ گھوڑے جیتے دیکھے ہیں، لیکن جب میں نے یہ نہیں ہے کہ میرا گھوڑے ہیں تو میں اس لیے بات کروں، جب بھی عتیق صاحب کا گھوڑا جیتا ہے نا، تو میں نے جو عوام کا کراؤڈ دیکھا نا، وہ تو سب نہیں دیکھا۔ آپ بھی اس چیز کے گواہ ہیں کہ آپ دیکھ لیں، لوگ جب گھوڑا جیتا ہے تو خوشی بہت زیادہ ہوتی ہے، ان کو پتہ ہے کہ یہ ہم نے نوٹری کرنا ہی نہیں، ریکارڈ ہی نہیں ہے۔ ہم جس دن نوٹری کریں گے تو انشاءاللہ امید ہے کہ ہم دوبارہ ریس کلب میں ہوں گے ہی نہیں۔ جوش بڑا تھا آج بھی ماشاءاللہ، بہت جوش تھا لوگ۔ اچھا بلیک ٹائگر سے نا آپ کے جتنے جو سپورٹر تھے نا وہاں بلیک ٹائگر سے زیادہ سیکرٹ لور کو پسند کر رہے تھے، حالانکہ بلیک ٹائگر تو ون کر گیا تھا۔ جی بالکل ایسی ہے، میں نے ان کو کہا تھا، میں نے گھوڑا نا تھرسڈے والے دن اسپارٹ کیا تو بھاری تھا، تو آفتاب بھائی کو میں نے کہا جی ایک گھوڑا کو کام ذرا کم ہے تو میں چاہتا ہوں ہم سیٹرڈے کو بھی دے دیں، تو مجھے کہتے دیکھ لو ریکور کر لو گے، میں کہا جی میں سر کر لوں گا، تو میں نے کل بھی اسپارٹ کیا ہے۔ تو ان کا جو ہے نا کل آپ کام دے رہے ہو، اتوار کو پھر دوڑ رہے، اس لیے میری ٹیم کا آدھا ووٹ جو ہے نا سیکرٹ لور کو چلا گیا تھا۔ میں کہا ان کو تو میں اس کی طرف لگاتا ہوں نا ذرا، مجھے پتا بلیک ٹائگر کی کیا کوالٹی اور کیا نہیں ہے، تو اللہ نے عزت دی ہے جی، اسی لیے یہ زیادہ ان کا دھیان سیکرٹ کے تھا۔ جی ایسے ہی ہے، سمجھ لیں میں نے ٹیم کو ادھر لگا دیا، میں کہا آپ ادھر لوگوں میں بلیک ٹائگر پہ لگتا ہوں۔ گلا آپ کا بیٹھا ہوا ہے، جوش وہی ہے جو ہر دفعہ ہوتا ہے آپ کا۔ شکر ہے میرے مالک ہے جی اللہ کے۔ میرا جب بھی گھوڑا جیتا نا، دیکھیں جی بڑھ کے نہیں مار رہی تو کیا مارنا ہے جی، سیدھی سی جو بات ہے۔ میرا تو جب بھی گھوڑا جیتا تو ہم اینڈ کرتے ہیں، انتہا کرتے ہیں، سیدھی سی بات ہے۔ اس لیے گھوڑے رکھے ہوئے ہیں کہ گھوڑا جیتے، یار دوست آئے ہوں، فیملیز، آج ہمارے بیٹھ سے بھی مہمان آئے تھے، خوشی کا اظہار تھا، ہم نے آج خوشی کا اظہار کیا، یہ خوشی ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ کیا کر سکتا ہے انسان۔ اچھا احسان بھائی ماشاءاللہ ایل آر سی کے ینگسٹ ٹرینر ہیں، جوان ترین ٹرینر ہے ماشاءاللہ۔ اب ایل آر سی کے اقدامات کیسے دیکھتے ہیں، آگے کس طرح دیکھتے ہیں ماشاءاللہ؟ پھر چیئرمین صاحب اسپیشلی بڑا فوکس کیا انہوں نے چیزوں پہ، جو کس کو لے کے ہر چیز کو خود واچ کر رہے ہیں، تو اس کو کس طرح دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں جی یہ سارا کریڈٹ جاتا ہے سب سے پہلے تو مخدوم سید ایم محمود صاحب کو، جو ہمارے موجودہ چیئرمین ہیں، اور ان سے بھی زیادہ جو کریڈٹ جاتا ہے، جو ان سے بھی زیادہ بڑے ہارس لور ہیں، وہ جاتا ہے مخدوم سید مرتضیٰ محمود کو، جنہوں نے مجھے اپنا چھوٹا بھائی بنایا ہوا ہے، مخدوم صاحب نے بیٹا بنایا ہوا، بڑا پیار کرتے ہیں، جن کی مہربانی ہے۔ میں نے مرتضیٰ بھائی کو بھی سب سے پہلے یہی بتایا، میں کہا سر میں آج آپ کے اسٹیبل کا سوار بٹھا رہا ہوں، کہتے ہیں جی بیسٹ آف لک۔ تو میں بڑا خوش ہوں، جب گھوڑا جیتا مجھے سب سے پہلا میسیج مرتضیٰ بھائی کا ہے، مجھے اس چیز کی بھی بڑی خوشی ہے۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ جو ریس کلب ہے، یہ ان کے ہوتے ہوئے میں ان کو بہت اچھا دیکھ رہا ہوں، انشاءاللہ ترقی کرے گا جی۔ بڑی چیزیں ریس کلب میں چینجنگ جو کی ہے انہوں نے، اور مزید ہم چینجنگ کی طرف ہیں۔ جو چیز میں مجھے لگتا ہے کہ نیگیٹیوٹی کوئی پھیلا رہا ہے یا کوئی چیز غلط ہے، تو میں ان کے مخدوم صاحب کے اور ان کے بیٹے کے مرتضیٰ بھائی کے نوٹس میں ضرور لے کے آتا ہوں سر کہ یہ چیز ایسی ہونی چاہیے، تو وہ جی اس پہ عمل کرتے ہیں، میں ان کا شکر گزار ہوں، ان کا تھینکفل ہوں۔ اور یہی اسپیشل چیز بھی ہے یہ کہ وہ دیکھتے ہیں کہ جیسے آپ نے بھی بات کی نا کہ آپ نوٹس میں لے کے تو فوراً ایکشن لیتے ہیں، اسی سے ریس کلب بہتر ہو رہا ہے۔ جی بالکل ایسے ہی، اصل میں یہاں پہ کافی عرصہ پہلے یہ سین چلا تھا کہ جی گیٹ پہ سوار چینج ہو جاتے ہوتے تھے، اونرز بھی پریشان ہوتے تھے۔ میں کہا سر سب سے پہلے تو یہ چیز بند کروائیں، تو یہ چیز انہوں نے بڑی بند کروائی جی، میں اس کے لیے بھی ان کا بڑا تھینکفل ہوں کہ یہاں پہ بھی گھوڑے کو زین لگ رہی ہے، پھر گیٹ پہ جا کے بھی لگ رہی ہے۔ وہ گھوڑا ہے کوئی، اب وہ ریموٹ کنٹرول تو ہے نہیں کہ جس طرح چلا رہی، وہ بھی ایک جاندار چیز ہے۔ تو اس طرح جو کس بھی جو ہے ڈپریشن میں آ جاتے ہیں، گھوڑا بھی جو ہے نروس ہو جاتا ہے، تو پھر یہ بہت بہتر ہو گیا کہ اب جو یہاں سے بیٹھ کے جا رہا ہے پیڈاک سے، وہی ریس میں بھی بھاگے گا۔ تو ریس کا رزلٹ ماشاءاللہ آپ کے سامنے، ایسا سیزن، ایسے 17-18 سال سے میں ریس کلب میں آ رہا ہوں، ایسا سیزن میں نے اپنی پوری زندگی میں نہیں دیکھا۔ بہت ہی کمال ریسز ہو رہی ہیں اور بہت ہی دھماکے دار سیزن ہو رہا ہے۔ اچھا احسان بھائی ماشاءاللہ، اب ملک عتیق صاحب کو میں تو بڑا مس کر رہا ہوں، اور آگے مجھے وہ کب ملیں گے، کب نظر آئیں گے ایل آر سی میں؟ کیونکہ یہی آنر ہیں جو ایل آر سی کے نا حسن کو چار چاند لگاتے ہیں، پورے پاکستان سے لوگ آتے ہیں، اور وہ اسلام آباد میں سے ماشاءاللہ آتے ہیں، اسپیشلی جینٹل مین آدمی بھی، تو وہ مجھے کب نظر آئیں گے ایل آر سی میں؟ دیکھیں جی وہ اونرز ہیں، یقین کریں کہ چراغ لے کے بھی ہونا ہے، یہ نہیں ہے کہ میں ان کا ٹرینر ہوں تو میں ان کی تعریفیں کری جاؤں۔ یہ ریس کلب والے لوگ کہتے ہیں، آپ کسی سے عتیق صاحب کے بارے میں پوچھ لیجیے گا، وہ کہتے ہیں چراغ لے کے بھی ڈھونڈو نا تو دن کے اجالے میں بھی، تو عتیق صاحب جیسا اونر اتنا اچھا نہیں ملے گا جی۔ میں ان کا بڑا شکر گزار ہوں، میرے پہ ٹرسٹ کرتے ہیں، مجھے انہوں نے بیٹا بنایا ہوا ہے، بھائی بنایا ہوا ہے، میں ان کا بڑا شکر گزار ہوں کہ دیکھیں جی اتنی بڑی کوئی اسٹیبل کی ذمہ داری کوئی ایسے کسی کو نہیں دے دیتا۔ تو وہ ان شاء اللہ تعالیٰ سمجھ لیں کہ 19 کو 1000 کی نہیں ہے، 19 جنوری کو گولڈن مارکیٹ اس میں بھاگے گی، تو وہ ایک ہفتہ پہلے آئے ہوں گے ان شاء اللہ تعالیٰ، اور وہ نیکسٹ منڈے تک آئی تھنک آ جائیں گے ان شاء اللہ۔ میری آج بات ہو رہی تھی، ابھی میسیج بھی ان کی آئے ہیں، تو ان شاء اللہ مجھے امید ہے کہ نیکسٹ منڈے آ جائیں گے ان شاء اللہ۔ ڈربی کی تیاری ہے آپ کی 2025 کی؟ ڈربی کی بہت زیادہ تیاری ہے جی، تیاری تو ہر گھوڑے کی رکھتے ہیں، پروسپیکٹس کے لحاظ سے پلاننگ کے تحت میں چلتا ہوں، میرے ساتھ میرے ماں باپ کی دعائیں ہیں، میں بڑا شکر گزار ہوں اللہ پاک کی ذات کا، اپنی ٹیم کا، تو یہ سارا کریڈٹ جاتا ہے جی میری ٹیم کا، میں اپنی ٹیم کا بڑا شکر گزار ہوں، بہت بہت زیادہ۔ لوگ یہاں پہ سیسوں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتے، لیکن یہ میں ان کو صحیح سمجھتے نہیں، یہ میرے بڑے ہیں،
کیونکہ میں ان کے ساتھ بیٹھ کے آپس میں کمرے میں اپنی پلاننگ ڈیسائیڈ کرتا ہوں. کچھ جہاں پہ میری غلطی ہوتی ہے وہ مجھے بتا دیتے ہیں, جہاں پہ ان کی کوئی غلطی ہوتی ہے وہ مجھے بتا دیتے ہیں, تو رزلٹ آج الحمدللہ آپ کے سامنے ہے. پبلک بھی خوش ہے, عتیق صاحب بھی خوش ہیں, ہم بھی خوش ہیں. چلیں پھر انشاءاللہ ملاقات رہے گی اب آپ سے انشاءاللہ جی, انشاءاللہ. تھینک یو سر. ٹھیک ہے, تھینک یو. جزاک اللہ, جزاک اللہ.